अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद खुर्शीद ख़ां उर्दू अदब की जानिब से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, इस वक्त मैं बहुत ज़रूरी काम में मसरूफ़ हूँ, लेकिन आपकी ज़रूरत को सबसे अहम समझा, क्योंकि आपने बताया कि 21 जनवरी 2018 को पंचायत सेक्रेटरी का इम्तहान मुनक़्क़िद होने जा रहा है। इसके लिए हमारे लिए एक या दो वीडियो ज़रूर बना दीजिए। तो मैंने आज ही और अभी तैयार की है, क्योंकि आपके निसाब में हजे अकबर प्रेमचंद का, भोला बेदी का, चौथी का जोड़ा, इसमें चुगताई का, और नज़में हैं इसमें जुगनू इकबाल की और कलजुग नज़ीर अकबर आबादी की, मुस्तकबिल अकबर अलाहाबादी की और खाके हिंद चकबस्त की। ये आपके निसाब में शामिल हैं। इनको आप अच्छी तरह से पढ़ लें, इंशाअल्लाह आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। तो इसमें मैं सबसे पहले लेकर आया हूँ भोला, राजेंद्र सिंह बेदी का ये मशहूर अफसाना है। तो आइए दोस्तों, भोला अफसाने का मुख्तसर खुलासा बताता हूँ। उर्दू अफसानवी अदब में राजेंद्र सिंह बेदी का मर्तबा बहुत बुलंद है। उन्होंने बहुत से अफसाने लिखे। इनका अफसाना भोला बहुत मशहूर है। बेदी ने इस अफसाने में रोज़मर्रा की ज़बान इस्तेमाल की है, जो हमारे दिलो दिमाग को मुतासिर करती है। इस अफसाने में बोलचाल की ज़बान में किरदारों के ख़यालात और जज्बात को पढ़ने वालों तक पहुँचाने की कोशिश की गई है। भोला इस अफसाने का अहम किरदार है, और माया इसकी माँ है, और माया का ससुर और माया का भाई यानी भोला का मामा इस अफसाने के अहम किरदार हैं। माया एक जवान बेवा औरत है। इसका एक बेटा है जिसका नाम भोला है। वो अपने बच्चे भोला और ससुर के साथ रहती है। माया अपने ससुर का बहुत ख्याल रखती है। ससुर भी अपनी बहू माया को बहुत चाहते हैं और इसे खुश रंग कपड़े पहनते, हंसते, मुस्कुराते देखना चाहते हैं, मगर माया समाज से बहुत डरती है, इसलिए अपने ससुर की इस ख्वाहिश को पूरा नहीं कर सकती। इसलिए माया समाज से डरती है और खामोश रहती है। भोला माया का बहुत मासूम और प्यारा बच्चा है। वो अपनी माँ और दादा से बहुत प्यार करता है। इसे कहानियाँ सुनने का बहुत शौक है। भोला एक दिन अपने दादा से दोपहर में कहानी सुनने की फरमाइश करता है, तो दादा इससे कहते हैं, बेटा, दिन में कहानी सुनने से मुसाफिर रास्ता भूल जाते हैं। और ये कहते हुए कहानी सुनाना शुरू कर देते हैं कि अब कोई मुसाफिर रास्ता खो बैठे तो इसके जिम्मेदार भोला तुम होगे। भोला कहानी सुन तो लेता है, मगर इसके चेहरे पर खुशी की कोई झलक दिखाई नहीं देती, क्योंकि अब इसके दिल में ये वहम समा जाता है कि मेरे मामू आने वाले हैं, कहीं वो रास्ता न भूल जाएं। दादाजी भोला को कहानी सुनाकर जल्दी से अपने नए जूते पहनकर पटवारी के पास गए। जब दादाजी अपनी ज़मीनों की पैमाइश करवा के घर वापस आते हैं, तो भोला उन्हें खेलता हुआ नजर आता है, मगर खेलते हुए भी वो अपने मामू का इंतज़ार करता हुआ रहता है। वो दादा से कहता है, मामू जी ऐसी मिठाई लाएंगे जो आपने ख्वाब में भी ना देखी होगी। माया भी दिन ही से भाई का इंतजार कर रही थी, मगर रात हो जाने पर भी जब भाई घर नहीं पहुंचा, तो इसने ससुर से कहा, बाबा जी भैया अभी तक नहीं आए। ससुर इसे तसल्ली देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी राखी के पैसे डाक से भेज देंगे, शायद उन्हें कोई ज़रूरी काम लग गया होगा। माया ये सुनकर खामोश हो जाती है और सब खाने का इंतज़ार करते हैं। जब रात को सब लोग लेट जाते हैं और माया चिराग बुझाने के लिए हाथ उठाती है, तो इसके ससुर ये कहकर इसे चिराग बुझाने से रोक देते हैं कि आज बहुत से ऐसे लोग आसपास घूम रहे हैं जो बच्चों को उठा ले जाते हैं, इसलिए दिया जलता रहने दो। आधी रात के किसी हिस्से में माया बाबा जी की आवाज़ सुनकर जाग जाती है। ससुर कहते हैं, माया हम लुट गए। और जब इसे मालूम होता है कि भोला घर में नहीं है, तो वो दीवानों की तरह चीखें मारने और बाल नोचने लगती है, और थोड़ी देर में
بے ہوش ہو جاتی ہے۔ بابا جی کچھ تو بھولا کی وجہ سے پریشان تھے، اب مایا کی یہ حالت دیکھ کر اور پریشان ہو گئے۔ جب انسان چاروں طرف سے پریشانیوں میں گھر جاتا ہے تو ایشور یا اللہ سے شکایت بھی کرنے لگتا ہے۔ بابا جی پہلے اپنے جوان بیٹے سے ہاتھ دھو چکے تھے، اب ان کا چہیتا پوتا گھر سے غائب ہو گیا۔ ادھر بہو بے ہوش پڑی تھی۔ ظاہر ہے بابا جی کے اوسان کس طرح بحال رہ سکتے تھے، اس لیے انہوں نے ایشور کو برا بلا اور اس سے پہلے کہ وہ بھی بے ہوش ہو جائیں مایا کو ہوش آ گیا۔ تب بابا جی کو کچھ اطمینان ہوا اور انہوں نے آدھی رات کو ایک آدمی تھانے بھیجا جو گاؤں سے 10 میل دور تھا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اچانک دروازہ کھلا اور بھولا کو گود میں لیے ہوئے ماموں گھر میں داخل ہوئے۔ بھولا ہاتھ میں چراغ لیے ہوئے تھا۔ بعد میں ماموں جی نے بتایا کہ وہ اندھیرے میں سچ مچ راستہ بھول گئے تھے، مگر بھولا کے چراغ نے انہیں راستہ دکھایا اور وہ گھر تک پہنچے۔ جب انہوں نے بھولا سے پوچھا کہ اتنی رات کو وہ راستے میں کیا کر رہا تھا تو اس نے بتایا کہ آج اس نے دادا سے دن میں کہانی سن لی تھی۔ کہانی سناتے ہوئے دادا نے کہا تھا کہ دن میں کہانی سننے سے مسافر راستہ بھول جاتے ہیں۔ جب آپ کو آنے میں دیر ہوئی تو میں ڈر گیا کہ میری کہانی سننے کی وجہ سے آپ راستہ بھول گئے، اسی لیے چراغ لے کر یہاں آیا ہوں۔ راجندر سنگھ بیدی کا کون سا افسانہ آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ صحیح جواب ہے بھولا۔ سوال ہے راجندر سنگھ بیدی کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ صحیح جواب ہے 1 ستمبر 1915 کو سیالکوٹ پاکستان میں پیدا ہوئے۔ سوال بیدی نے کس کس زبانوں میں کہانیاں اور نظمیں لکھنی شروع کی؟ صحیح جواب ہے بیدی نے 1932 سے ہی انگریزی، اردو اور پنجابی زبانوں میں نظمیں اور کہانیاں لکھنی شروع کی۔ بیدی کا پہلا اردو افسانہ کس عنوان سے شائع ہوا؟ صحیح جواب ہے بیدی کا پہلا اردو افسانہ مہارانی کا تحفہ کے عنوان سے شائع ہوا۔ سوال بیدی کا پہلا افسانوی مجموعہ کس نام سے شائع ہوا؟ صحیح جواب ہے 1965 میں پہلا مجموعہ دانا و دام کے نام سے شائع ہوا۔ ہاتھ ہمارے قلم ہوئے افسانوی مجموعہ کب شائع ہوا؟ صحیح جواب ہے 1974 میں یہ مجموعہ شائع ہوا۔ بھولا کس افسانوی مجموعے میں شامل ہے؟ صحیح جواب ہے دانا و دام میں یہ افسانہ شامل ہے۔ بیدی کا دوسرا افسانوی مجموعہ کون سا ہے؟ بیدی کا دوسرا افسانوی مجموعہ گرہن ہے۔ گرم کوٹ کس کی تصنیف ہے؟ صحیح جواب ہے راجندر سنگھ بیدی، یعنی یہ راجندر سنگھ بیدی کا بہت مشہور افسانہ ہے۔ بیدی کے 3 مشہور افسانوں کے نام لکھیے۔ جواب ہے گرم کوٹ، بھولا، اپنے دکھ مجھے دے دو۔ راجندر سنگھ بیدی کا انتقال کس سن میں ہوا؟ صحیح جواب ہے 11 نومبر 1984 کو بمبئی میں انتقال ہوا۔ راجندر سنگھ بیدی کو کون کون سے انعامات سے نوازا گیا؟ صحیح جواب ہے 1965 میں ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ملا، 1972 میں پدم شری انعام سے نوازا گیا، 1978 میں غالب ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا۔ بیدی کے 3 افسانوی مجموعوں کے نام بتائیے۔ صحیح جواب ہے کوک جلی، گرہن، اپنے دکھ مجھے دے دو۔ بیدی نے پہلی کہانی پنجابی زبان میں لکھی، اس کا عنوان کیا ہے؟ جواب ہے بیدی نے اپنی پہلی پنجابی زبان میں جو کہانی لکھی تھی اس کا نام ہے دکھ سکھ۔ بیدی کا دوسرا افسانوی مجموعہ کا نام بتائیے۔ صحیح جواب ہے گرہن۔ بیدی کا افسانوی مجموعہ اور افسانہ اس عنوان سے جو شائع ہوا اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے اپنے دکھ مجھے دے دو۔ یہ ایک افسانہ بھی ہے اور افسانوی مجموعہ بھی ہے، اس میں 9 افسانے شامل ہیں اور اپنے دکھ مجھے دے دو یہ افسانوی مجموعہ 1965 میں شائع ہوا۔ ہاتھ ہمارے قلم ہوئے یہ افسانوی مجموعہ کس سن میں شائع ہوا؟ صحیح جواب ہے 1974 میں شائع ہوا۔ اندو مدن پاشی دلاری اور بابو دھنی رام کس افسانے کے اہم کردار ہیں؟ صحیح جواب ہے اپنے دکھ مجھے دے دو۔ راجندر سنگھ بیدی نے صرف ایک ناول لکھا، اس کا نام کیا ہے؟ صحیح جواب ہے ایک چادر میلی سی۔ یہ ایک چھوٹا ناول ہے، یعنی ایک ناولٹ ہے۔
راجندر سنگھ بیدی کا، جو بہت مشہور ہے۔ چھوکری کی لوٹ، رحمان کے جوتے، رخشندہ، زین العابدین، گھر میں بازار میں، غلامی، لاجونتی، لمبی لڑکی، ہاتھ ہمارے قلم ہوئے، مکتی بوت، ایک باغ بکاؤ ہے، مہارانی کا تحفہ، جہلم اور تارو، مراد کوک جلی، ایک عورت، اس کے مشہور افسانے ہیں۔ صحیح جواب ہے راجندر سنگھ بیدی۔ رانو تلوکا جاترن چودھری مہربان کس ناول کے اہم کردار ہیں؟ صحیح جواب ہے ایک چادر میلی سی کے، یہ اہم کردار ہیں۔ بیدی کے مضامین: خواجہ احمد عباس، بیوی یا بیماری، فلم بنانا کھیل نہیں، چلتے پھرتے رہو اور مہمان۔ یہ تھا دوستو پنچایت سیکریٹری کا امتحان کے لیے آپ کے لیے ایک ویڈیو جو آپ کی فرمائش پر ہی تیار کیا ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کو ضرور مدد ملے گی، اور ایک ویڈیو اور انشاءاللہ آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔